يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه، ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل، ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، ان گن درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. پیغمبر علیہ السلام کی ایک حدیث، عن عبد اللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أيها الناس، أفشوا السلام وأطعموا الطعام، وصلوا بالليل والناس والناس نيام، لا وصلوا بالليل والناس تدخلوا الجنة بسلام، أو كما قال عليه السلام. عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ، جو اہل کتاب میں سے ایک جید عالم دین تھے، ان کی ایک حدیث، ان کا ایک واقعہ آج کا خطبہ اللہ تعالی کی توفیق سے، کتاب و سنت کے دلائل سے بیان کیا جائے گا. اللہ کریم حق اور سچ کہنے کی توفیق عطا فرما. عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، میں نے آوازیں سنی مدینہ طیبہ میں، میں اور ایک زمین پر کھیت میں کام کر رہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے. صحابہ کہہ رہے، میں نے ہاتھ جھاڑے اور میں دیکھنے کے لیے چلا، کیونکہ ہم بھی تورات میں پڑھتے تھے کہ نبی نے آنا ہے، تو میں بھی چلا آپ کی خدمت میں حاضر ہوا، اور آپ کے چہرے مبارک پر میری پہلی نظر پڑی. پہلی نظر پڑنے کے بعد میرے دل نے گواہی دی، یہ چہرہ جھوٹ نہیں بول سکتا، یعنی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاصہ. اللہ نے آپ کے چہرے میں بھی برکت رکھی ہوئی تھی. چہرے کو آدمی کو اللہ کے تابع کرنا چاہیے، اللہ نے جو احکام دیے ہیں اس کے مطابق چہرے کو سنوارنا چاہیے. پہلی نگاہ میں ہی آپ دل دے بیٹھے، یوں کہہ لیجیے. میں قریب ہوا، آپ نے جو پہلی بات ارشاد فرمائی وہ یہ تھی: ایوہ الناس، افشوا السلام واطعموا الطعام، وصلوا باللیل والناس نیام، تدخلوا الجنة بسلام.
اے لوگو سلام پھیلا. پہلی ملاقات ہے اور پہلا ہی خطبہ سن رہے ہیں. کانوں میں جو آواز پڑی دل نے تو پہلے ہی گواہی دے دی کہ یہ چہرہ جھوٹ نہیں بولتا. اب جب خطبہ سنا کہ اے لوگو, سب لوگوں سے خطاب, سلام کو پھیلاؤ. گھر میں داخل ہوتے ہوئے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کا جواب بہتر دو. کوئی کہے السلام علیکم تو کہو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ, کوئی کہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تو تم کہو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ طریقہ ہے. گھر میں داخل ہوتے ہوئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کے پاس سے گزرتے تو چھوٹے بچوں کو السلام علیکم کہا کرتے. ہمارے ہاں سلام کا رواج, عادت بہت کم ہے. نماز کی حالت میں بھی جب آدمی کھڑا ہو مسجد میں آنے والا السلام علیکم کہے, اور با جماعت نماز پڑھنے والے لوگ ہاتھ کے اشارے سے جواب دیں. افس السلام ہاتھ کے اشارے سے جواب دیں. مجلس کے اندر تشریف لا رہے ہیں تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ, پوری مجلس میں اگر ایک شخص کہہ دے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, یا ویسے ہی جواب دے دے جو اس نے کہا, تو پوری مجلس کی طرف سے سلام کا جواب مل جاتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. یہ اسلامی معاشرے کی تشکیل ہو رہی ہے. دیکھیے اسلامی معاشرے کی تشکیل ہو رہی ہے مدینہ طیبہ میں. فرمایا جب تم گھر میں داخل ہو تو کہو السلام علیکم, تو ابلیس کہتا ہے کہ اس نے تو مجھے گھر میں داخل ہونے کی اجازت ہی نہیں, وہ دروازے پر ہی رہ جاتا ہے. لڑائی اور فساد گھر کے اندر کیوں ہوتا ہے؟ کہ ہم ابلیس کو ساتھ لے کر اپنے بیڈ روم میں بیٹھتے ہیں, سلام جو نہیں کرتے کہ میں بیوی کو سلام کروں. یہ تو میری چودرا ہٹ کو ہی سلام ہے, تو کیسا چودھری ہے جو بیوی کو کہتا ہے السلام علیکم. تو افس السلام, سلام کو پھیلاؤ. سلام کرتے ہوئے یہ خیال رکھیے کہ بد عقیدہ آدمی کو السلام علیکم کہ تم پر سلامتی ہو, یہ دعا ہے, تحیہ دعا ہے. یہ دعا بد عقیدہ آدمی کے لیے نہیں, مسلم موحد آدمی کے لیے سلام. جس کو میں جانتا ہوں کہ یہ قبر پرست ہے, مجاور ہے, اس کو اگر میں سلام کہوں گا تو السلام علیکم الا من اتبع الہدى, مگر اس پر جو ہدایت کا تابع, جو اللہ اور اس کے رسول کی بات ماننے والا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خط لکھے, بادشاہوں کو اسلام کی دعوت دی, تو پہلا یہی لفظ لکھا السلام علیکم الا من اتبع الہدى, یا الا من اتبع الہدى, اس پر جو ہدایت کا پیروکار. کیونکہ کسی بدعتی کی عزت کرنا اسلام کی حدوں کو گرانا ہے. ہاں میں جانتا نہیں ہوں لیکن شکل و صورت میں مسلمان لگتا ہے تو السلام علیکم کہوں گا, افس السلام. اور جس کو میں جانتا ہوں یہ رافضی ہے اور صحابہ پر زبان درازی کرتا ہے, اسے کہوں گا کیسے ہیں آپ, بد اخلاقی اس سے بھی نہیں کرنا. اور میری کوشش ہوتی ہے میں اپنی ہر بات کا خود ذمہ دار. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا تشریف فرما, ایک آدمی دور سے آپ کی طرف آتا ہوا دکھائی دیا, آپ نے فرمایا عائشہ یہ گندا آدمی جو آ رہا ہے, اپنی قوم کا یہ بدتر آدمی. وہ سیدھا آپ کے پاس آیا, آپ نے بڑے پیار سے اس سے ملاقات کی, حال احوال پوچھا.
امی عائشہ فرمانے لگی جب وہ چلا گیا کہ آپ تو کہتے تھے بہت گندا آدمی ہے اور آپ نے تو اس کے ساتھ بہت اچھے اخلاق میں گفتگو کی. فرمایا عائشہ گندا وہ ہے, ہم کیوں اپنے زبان کو غلط استعمال کریں. آدمی کا پتہ ہی تب لگتا ہے کہ ایک آدمی زیادتی کر رہا ہے اور دوسرا شرافت, تقوی, علم, ادب, خاندان, روایتیں اس کا مظاہرہ کرتا ہے. اگر کہے کہ اس نے بھی گالی دی اور میں نے بھی گالی دے دی تو فرق کیا ہے میرے اور اس میں, پتہ ہی تب لگے گا یہ خاندانی بچہ ہے. آپ دیکھیے ایک شخص گلی میں سے گزرتا ہے, ایک بچہ دیکھتا ہے کہ سفید سوٹ پہنے ہوئے خان جی آ رہے ہیں, وہ مٹی کی مٹھی بھر کر تیار رہتا ہے چھپا کر, جو ہی قریب آتا ہے منہ پہ پھینک دیتا ہے. وہ پھر گزرتا ہے تھوڑا سا تیاری میں کہ کوئی بچہ, ایک اور بچہ کھڑا اس نے دیکھا, اس نے کہا آج پھر جو ہی وہ قریب ہو اس نے کہا السلام علیکم, بچے نے کہا. اب یہ فرق ہے تربیت کا, وراثت کا, جو ماں باپ کی طرف سے اسے ملی. میرے گھر میں آ کر اگر کوئی فساد کرتا ہے اور میں بھی اسے اسی لہجے میں گفتگو کرتا ہوں تو پھر مجھ میں, مسلم میں, امام میں اور مقتدی میں, بد کلام میں اور بد زبان اور صحیح زبان والے میں فرق کیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گندا وہ ہے. کوئی بھی شخص, وہ کافر ہے, وہ مشرک ہے, وہ بدعتی ہے, جب وہ آئے اس کے ساتھ بڑے اعلی اخلاق کا مظاہرہ کرے. افشو السلام, فرمایا سلام کو پھیلاؤ. نمبر دو, وَأَطْعِمُ الطَّعَامَ, کھانا کھلاؤ, کھانا کھلاؤ. پہلا خطبہ دے رہے ہیں, صحابہ کی تربیت ہو رہی کہ جہاں ملو دوسرے پر سلام کی بارش کر دو, اللہ کی رحمتیں اتریں گی. آپ اپنے گھر میں یہ کر کر دیکھ لیجیے, نکلتے ہوئے سلام, کمرے سے باہر سلام, کمرے میں اندر جاتے ہوئے سلام, اتنے سلام ہو تو آپ کی کتنی میری پریشانیاں دور ہو جائیں گی. کہ بچہ بھی, بوڑھا بھی, جوان بھی, مرد بھی, عورت بھی, سلام کی بارشیں ہو رہی, اللہ اسے سلامت رکھ, اس کی صحت, اس کی عافیت, اس کا ایمان, اس کا تقویٰ. جب صبح سے شام تک سینکڑوں مرتبہ سلام گھر ہوگا, حدیث میں آتے ہیں دو آدمی جا رہے ہیں اکٹھے گپ شپ کرتے ہوئے اور درمیان میں کوئی درخت, کوئی پتھر آ گیا تو اکٹھے نہیں گزر سکتے, دونوں علیحدہ ہو گئے. علیحدہ ہوتے ہی پھر دونوں ملے تو پھر سلام کہیں. کتنے لمحے علیحدہ ہوئے, سیکنڈوں کے اندر ایک اوٹ آئی ہے, اس سے دونوں سائڈوں سے گزریں, گزرتے ہی پھر کہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جب یہ نئی نئی حدیث ہم نے مدرسے میں پڑھی تو السلام علیکم, السلام علیکم. ہمارے عبداللہ نثار محترم تھے, اللہ ان کی قبر پر رحمتیں برسائے, انہیں خبر نہیں تھی, انہوں نے وعلیکم السلام, دوسرا آیا وعلیکم السلام, 13 لڑکوں کی ہماری کلاس تھی غالبا, السلام علیکم. 4-5 دفعہ اسے ایک ہی جگہ پر بیٹھے ہوئے جو اس کا کام تھا وہاں پر سلام کا جواب دینا پڑا, تو آخری لڑکے کو کہتا ادھر اسلام لکھ کے دیں, وعلیکم السلام دے. پریشان ہو, ایک آ رہا ہے, یہ آپ کر کے دیکھیں گھر میں, بڑے گھبرا جائیں گے, کبھی تو میں نے سلام کا جواب دیا تھا, پھر تم کہتے ہو السلام علیکم. افشو السلام, پھیلائیے سلام کو. میں جب پڑھانے گیا پہلی کلاس تو طلبہ, آپ کو پتا ہے کالج اور سکولوں میں کھڑے ہو جاتے ہیں, وہ کھڑے ہو گئے میرے جاتے, میں نے کہا انہیں بیٹھ جاؤ, کل میں آؤں گا آپ نے کھڑا نہیں ہونا کلاس میں, میرے پیریڈ میں کھڑا نہیں ہونا. وہ حیران رہ گئی, یہ کیسا استاد ہے, میں آؤں گا تو میں آپ کو کہوں گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ, تم نے کہنا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب دوسرا استاد آیا تو اس نے کہا کھڑے کیوں نہیں ہوئے, اس نے کہا سر وہ آئے تھے پہلے شاہ صاحب, وہ کہتے ہیں کھڑے نہیں ہونا جائز نہیں ہے, السلام علیکم کہنا اسلام کے اندر. یہ تربیت کیجیے. تو فرمایا انا عبداللہ ابن سلام ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ایھا الناس
افشو السلام، سلام کو پھیلاؤ. کتنے طلبہ ہیں اندر باہر جاتے ہو، سلام، گھر گئے ہیں پھر واپس آئے ہیں تو آ کر پھر السلام علیکم. لیکن یہ یاد رہے کہ مغرب، فجر، عشاء ہو رہی اور آپ اتنی زور سے سلام کہیں کہ میں یہ سمجھوں کہ لقمہ دے رہا ہے، میں کہیں بھول گیا ہوں. یہ بھی یاد رکھیے گا، اتنی آہستہ سے کہ ساتھ والے دو چار بندے سن لیں اور ان میں سے ایک آدمی ہاتھ کے اشارے سے جواب دے. اتنا زور سے نہیں کہنا کہ پورے نمازی پریشان ہو جائیں. میں نے ایک مسجد میں جا کر کہہ دیا، مجھے خبر نہیں تھی، ظہر کی نماز تھی، میں نے جو قریب آدمی تھا اس کے بالکل تھوڑا سا قریب پہنچ کر السلام علیکم، وہ نماز میں ہی مجھے کہتا ہے وعلیکم السلام، وعلیکم السلام. میں حیران رہ گیا، اور وہ مسجد کا بڑا چودھری تھا. نماز کے بعد میں نے پوچھا آپ نے سلام کا جواب دیا، نماز میں تو نہیں بولنا. اس نے کہا آپ پہلے آپ بولیں، آپ نے کہا السلام علیکم تو میں نے جواب دینا تھا. میں کہا نماز میں ایسے نہیں دیتے، نماز میں ایسا نہیں دیتے. تو افشو السلام، بیوی ناراض ہو جائے آپ کمرے سے باہر نکل گئے السلام علیکم، پھر اندر آئے السلام علیکم، پانچ دس دفعہ کہیں گے آخر وہ آہستہ سے کہہ دے گی وعلیکم السلام، صلح ہو جائے گی، صلح ہو جائے گی. ہمارے حافظ عبداللہ بہاولپوری رحمہ اللہ، وہ کہتے ہیں ایک شخص مجھے دیکھ کر گالیاں دیتا تھا، سیدھی سیدھی گالیاں، سٹیٹ فارورڈ جسے آپ کہتے ہیں، گندی گالیاں. میں اس کے قریب ابھی ہوتا تو وہ پہلے تیار ہوتا کہ میرے کان میں ماں بہن کی گالی جائے، تو میں بھی جو ہی اس کا دیکھتا بھی یہ منہ کھولے گا، میں زور سے کہتا السلام علیکم چودھری صاحب، وہ گالی دے دیتا. کہتے یہ جنگ ہماری کئی مہینے تک چلی، کئی مہینے. آخر وہ تھک گیا کہ یار یہ کمال کا آدمی ہے، سال ہونے کو ہے میں اسے گالیاں دیتا ہوں اور یہ مجھے السلام علیکم کہتا. کہتے ایک دفعہ میں گزرا سائیکل پر، تو میں نے اسی تیاری میں، کیونکہ کالج پڑھانے جانا ہوتا تھا، راستہ وہی تھا اور اسے پتا تھا یہ آیا بابی اہل حدیث ہے اور میں قبر پرست ہوں، اس کو گالی دینا ثواب ہے. یہ اس لیے دیتے کہ گالی دینا ثواب ہے. سعودی عرب میں ایک عالم دین کو ایک شخص نے دروازہ کھٹکھٹایا کہ سوال پوچھنا ہے. انہوں نے کہا اچھا میں کمرہ کھولتا ہوں، اندر آ جائیں. کمرہ کھولا تو وہ جو ہی مڑے ہیں اندر تو اس نے چھرا چھپایا ہوا تھا اس کے سینے میں پیچھے سے دے دیا، سارا مار دیا، پکڑ لیا. اس سے پوچھا، اس نے کہا میں نے ایک وہابی کو مارا ہے. ایک وہابی کو مارنا 100 سور قتل کرنے کے برابر ہے. یہ عقیدہ ہے لوگوں کا، اور ہمارا جرم اور قصور کیا ہے؟ ان قبروں سے ہٹا کر اس مسجد کی دعوت دیتے ہیں بس، اور دنیا کے بنائے ہوئے جتنے بزرگ ہیں ان سے ہٹا کر کائنات کا، انسانوں کا سب سے بڑا بزرگ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا پیغام دیتے ہیں. تو میں نے سلام کہا تو اس نے گالی نہیں دی. میرے دل میں آیا کہ اب تھوڑا سا نرم ہو گیا، تھک گیا. کہتے اگلے دن میں آیا تو میں نے بریک ماری، نیچے اترا، وہ حیران رہ گیا. میں نے جا کے اس کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیا السلام علیکم، کہ تو اس نے ایسے لگایا جیسے 440 وولٹ کا کرنٹ لگاؤ، ایسے ایسے. اب میں باقاعدگی سے اتر کر سلام اسے کرنے لگ گیا. ایک دن اس نے پورا ہاتھ دے دیا. جب اس نے پورا ہاتھ دیا تو میں نے پوچھا آپ خیریت سے ہیں چودھری صاحب؟ سلیم صاحب، معذرت کے ساتھ آپ کا نام لے دیا، وہ بندہ کوئی اور تھا. آپ خیریت سے ہیں؟ کہتے بولا کچھ نہیں لیکن غصہ بھی کم تھا. میں یہ کرتا رہا، ایک دن اس نے کہا جی میں خیریت سے ہوں، آپ بھی ٹھیک ہیں؟ بس یہ کہنے کی دیر تھی، میں نے کہا میں اس مسجد میں جمعہ پڑھاتا ہوں، افشو السلام، میں اس مسجد میں جمعہ پڑھاتا ہوں، کبھی تشریف تو لائیں جمعہ کے دن. اس نے کہا ٹھیک ہے. آیا تیسرے دن آ کر الحدیث ہو، بس 3 خطبے سنے. اور ہمارے حافظ صاحب کے بارے میں مشہور تھا، وہ کہا کرتے تھے 4 جمعے میرے پیچھے ریگولر پڑھ لو، انشاءاللہ بدعقیدہ نہیں رہے گا، توحید کی سمجھ آ جائے گی. تو عن عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ایوہ الناس افشو السلام، او لوگو سلام کو عام کرو، پھیلاؤ سلام. دوسرا نمبر، وَأَطِعِمُ الطَّعَامُ، کھانا کھلاؤ.
پہلا خطبہ عبداللہ بن سلام سن رہے ہیں اور وہی راوی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلی ملاقات. کھانا کھلاؤ, اور کھانے کے عین ٹائم بیل بج جائے تو اس میں سے دیکھ لیتے ہیں کیمرے میں سے, شاہ جی آئے ہیں. کہتے جان بوجھ کے آئے مغرب کا ٹائم, پتہ ہے روٹی میں اس ٹائم کھانی ہوتی ہے, میری روٹی خراب کرنا ہے بس. اور بیوی کہتی اٹا گنیا کوئی نہیں, میرے کو نہیں روٹی پکتی, بازاروں لے کے آؤ. وہ پہلے تیار ہوتی ہے لڑنے کے لیے, بگڑنے کے لیے کہ کوئی مہمان آ جائے. اطعم الطعام, کھانا کھلاؤ. اللہ اکبر, کھانا کھلاؤ. میں ایک محدث کے گھر گیا, شیخ زبیر علی دہی رحمہ اللہ, کیا سادگی تھی اس بندے میں. اتنا بڑا کٹورا سلور کا, میں نے کہا پانی پینا, نلکا چلایا بھر کے میرے سامنے رکھ دی, اتنے سے برتن میں سالن اور روٹی, کھانا بھی لا کر رکھ دی. کیا سادگی, آئیں کہتے کھانا کھائیے. ہمارے ہاتھ جو یہ ہے کہ مہمان آ گئے بھاگو قرض لو چار ڈشیں بناؤ, نہیں, جو خود کھا رہے ہو وہی اس کے سامنے پیش کر دو. اطعم الطعام. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کئی دن گزر گئے کھانا کھائے ہوئے, پوچھنے آ کر اپنے گھر والوں سے کچھ کھانے کو ہے, فرمایا کچھ نہیں ہے, چلو روزہ رکھ لیتے ہیں, روزہ رکھ لیتے ہیں. ایک صحابی کو خبر ہوئی کہ کئی دن ہو گئے, وہ چھوٹی سی روٹی کا ٹکڑا اتنا تھا, کہا اللہ کے پیغمبر کھانا کھا لیں, تھوڑا سا آپ نے لیا, دو تین لقمے تھے. آپ کھڑے ہو گئے, فرمایا کدھر؟ کہا میری بیٹی ہے فاطمہ, اس نے بھی کئی دن ہو گئے کھانا نہیں کھایا, اس کے ساتھ بیٹھ کر کھاتا. اللہ اکبر. اطعم الطعام, کھانا کھلاؤ. دیکھا کرو بھوکے کو کھانا کھلانا کتنا بڑا ثواب ہے. قیامت کا دن ہوگا, رب کہے گا میں بھوکا تھا, تو نے مجھے کھانا نہیں کھلایا. بندہ کہے گا یا اللہ تیری سات ذات تیری صفاتیں تو ہے ہی نہیں, کھانا پینا یہ وہ چیزیں. اور بھائی میرا فلاں بندہ بھوکا تھا, تو نے جا کے اسے روٹی نہیں کھلائی. تلاش کیا کرے کس کے گھر میں راشن نہیں ہے, کس کے گھر میں کھانا نہیں ہے. آپ نے فرمایا کھانا پکا رہے ہو پانی زیادہ کر لو, پڑوسی کو کچھ کھلا دو, دیکھو ساتھ والا کیسا کھا رہا. میری کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنے مدرسے میں بہترین کھانا پکواؤں اور ان طلبا کو کھلاؤں, کیونکہ جو میں کھاؤں ویسا یہ بھی کھائیں, اور میں نے دیکھا یہ مجھ سے اچھا کھاتے ہیں اللہ کے فضل سے, اللہ کی رحمت سے. نیت صاف ہو تو رب بھی مدد کرتا. اطعم الطعام, کھانا کھلاؤ. وہ قرآن مقدس میں آتے ہیں نا, ما سلككم في سقر قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين. دو جرم, ایک تو اللہ پر ایمان نہیں ہے, غربا کا خیال نہیں, کھانا ہی نہیں کسی کو کھلاتے. ایک ہوتے ہیں مانگنے والے جو گھر گھر سے آٹا دس من دس کلو پیچھے لٹکایا ہوا ہے, بوریاں گھر میں پڑی ہوئی ہیں, یہ بیچ رہے ہیں. ایک ہوتا ہے واقعی بھوکا, یہاں آ کر کہتے ہیں کھانا کھانا ہے, بھوک لگی, چلو ہوٹل پہ کھانا کھلا دو. کہتے ہیں نہیں میں نے نہیں کھانا, پیسے دینے دے دو ورنہ جاؤ. مجھے کہا کتنے درجنوں لوگوں نے, نہیں ہم نے نہیں کھانا آپ سے, بھی ہوٹل ہے سامنے آؤ کھانا کھلے, جو کہو گے کھلاتا ہوں. کہتے ہیں نہیں پیسے دے دو. اس کا مطلب ہے وہ آپ سے سب سے بہتر کر رہا ہوں, پروفیشنل آدمی. بات یہ مطعم, بھوکے کو کھانا کھلائیے, جو پکتا ہوا ہے گھر کے اندر وہی پیش کر دیجیے, وہی پیش کر دیجیے, پھر دیکھیے اللہ کی برکتیں کیسے اتریں گی, رحمتیں کیسے نازل ہوں گی. رب جو کہتا ہے, رب بندے سے کہے گا میں بھوکا تھا تو نے کھانا کھایا. یہ پہلا خطبہ ہے. غربت تھی مدینہ میں, مہاجرین آئے ہوئے تھے, انصاریوں کے بھائی بنا دیے گئے تھے, بھائی چارے کی فضا قائم کر دی گئی تھی, اس لیے فرمایا کھانا کھلاؤ. ایک آدمی آیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کون ہے جو اس کو کھانا کھلائے.
ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے میں لے جاتا ہوں، میں لے جاتا ہوں گھر، گھر لے گئے اور عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا کھانا کھلاؤ ان کو، کھانے میں صرف دو ہی پھلکے تھے، تھوڑا سا کھانا موجود، اور عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا میں چپکے سے اٹھوں گا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلا جاؤں گا، میں بھوکا سو جاؤں گا اور ان کو کھانا یہ والے کھا لیں گے، ان کا پیٹ بھر جائے گا، کھانا جو تھوڑا سا تھا، یہاں تو کہہ کر لوگ کرامتیں دکھاتے ہیں، یہ کرامت ہے پیر کی، یہ کرامت ہے پیر کی، یہاں کون ہے؟ ولیوں کا سردار، نبی کے بعد اگر کوئی انسان چوٹی کا ہے تو وہ ابو قحافہ کا بیٹا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی، باپ بھی بیٹا بھی خود بھی صحابی، چار نسل صحابی کہتے ہیں، بیٹی پیغمبر کی بیوی، آپ چلے گئے، انہوں نے کھانا لگا دیا، اطعم الطعام، کھانا کھلاؤ، وہ کہہ لیں گے ابو بکر کو بلاؤ، ابا جی تو مسجد نبوی میں چلے، ہم نہیں کھانا کھاتے، پھر ہم نہیں کھانا کھاتے، کہا کھا لو میرے ساتھ، ابا جی نے بڑی سختی کرنی، انہوں نے کہا ہم نہیں کھاتے، آئے وہ لیٹ آئے بھی، کھانا کھا لیا ہوگا، سو گئے ہوں گے، گھر میں جو ہی داخل ہوئے تو مہمان سامنے بیٹھے، کھانا نہیں کھایا، بس ان سے پوچھے بغیر عبد الرحمن کو آواز دی، عبد الرحمن، اور وہ بھاگ کر آخری کمرے میں چھپ گئے، آئے اللہ ایسی فرما بردار اولاد سب کو نصیب فرما، باپ نے بلایا ڈر کے مارے کے مارے گئے، اب پھر بلایا، پھر بلایا، تیسری مرتبہ کہا ابا جی غرناز نہ ہو، انہوں نے نہیں کھایا، ان سے پوچھو، میں پیش کرتا رہا، یہ کہنے لگے نہیں تمہارے والد آئیں گے تو پھر، قسم اٹھا لی غصے میں، میں تو کھانا کھاتا ہی نہیں، انہوں نے بھی مہمانوں نے بھی اٹھا لی، آخر قسم توڑی اور لاؤ کھانا، دو ہی روٹیاں تھی کھانا کھانے بیٹھ گئے، آخری والی ختم ہوئی تو نیچے سے ایک اور روٹی آ گئی، وہ ختم ہوئی ایک اور آ گئی، آپ حیران رہ گئے، روٹی تو دو رکھی ہوئی تھی، بیوی کو کہتے ہیں روٹی کھا کو نہیں، یہ تو اللہ کی برکت اتر رہی ہے، اطعم الطعام، یہ برکتیں اتر رہی ہیں، ہم سمجھتے ہیں ابھی آٹا ختم ہو جائے گا، سالن ختم ہو جائے گا، وہ اتنا صحیح، اس لیے حدیث میں آتا نہیں مل کر بیٹھ کر اکٹھے کھانا کھاؤ، ایک کا کھانا دو کو، دو کا کھانا تین کو کافی ہوگا، یہ ہے اطعم الطعام، اور وہ صحابی جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مہمان لے کر گھر چلے گئے تھے اور کھانا لگا دیا تھا اور خود بیٹھے رہے، اور جاتے ہوئے بیوی نے بہانے سے پلو مارا اور دیا بند کر دیا، اندھیرے میں یہ بھی منہ ہلاتے رہے اور میزبان منہ یوں جھلاتے رہے اور مہمان یہ سمجھتے رہے ہمارے ساتھ کھانا کھا رہا ہے، یہ بھوکا رہا اور اس نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا، فجر پہ جب یہ مسجد میں داخل ہوئے نبی دیکھ کر مسکرا رہے، کہا اللہ کے پیغمبر صدا مسکراتے رہو، فرمایا جو رات تو نے کام کیا نا مہمانوں کے لیے، تو اب آ رہے، مجھے رب نے وحی کے ذریعے بتا دیا تھا اس وقت کہ تیرے شاگرد اتنے قابل، قرآن اتار دیا تھا، یہ ہے اطعم الطعام، ہر ایک آنے والے سے پوچھئے کھانا کھانا ہے، کھانا کھانا ہے، ہمارے ایک عالم تھے ہمارے استاد کے پاس تشریف لے گئے، لاہور سے آئے، اچھے عالم تھے، ملاقات ہوئی مسجد میں، ملاقات ہوتی ہے اکثر علماء سے، کہنے لگے ہم لاہور سے آئے ہیں، ہاں ٹھیک تعارف ہو گیا جی، کچھ سوالات پوچھنے آپ سے، علمی پیاس بجھاتے رہے بجھاتے رہے، گھنٹہ دو گھنٹے گزر گئے، کافی ٹائم حافظ صاحب نے نہ پانی پوچھا نہ کھانا پوچھا، یہ انہوں نے مجھے خود سنایا، کہنے لگے ہم نے بہت تسلی لی، بہت مزہ آیا، لیکن ایک پیاس رہی کہ کیسا عالم ہے نہ پانی پوچھا نہ روٹی، یہ ہمارے سوالوں کے درمیان دل میں آتا رہا، دل میں آتا رہا، کہ جو ہی ہم نے کہا جی بس اجازت فرمایا، نہیں بیٹھو کھانا کھا کے جانا، ہم نے کہا نہیں نا، کہتے بالکل نہیں آپ جا سکتے، بٹھایا کھانا کھلایا، کہتے ہماری پھر تسلی ہوئی، واقعی صاحب علم آدمی، وَأَطْعِمُوا الطَّعَامَ وَصَلُّوا بِاللَّيْلِ وَالنَّاسُ نِيَامٌ، نماز کو رات کو پڑھا کرو نماز جب لوگ سوئے ہوئے ہوں،
اس نماز کا تو کیا ہی کہہ لینا ہے. اللہ اکبر. امام ابن کثیر رحمہ اللہ لکھتے ہیں حشر کے میدان میں ایک آبادی آئے گی, چلو تہجد پڑھنے والوں, کوئی سوال نہیں کوئی جواب نہیں, جاؤ جنت میں داخل ہو جاؤ. وصلوا باللیل والناس نیام, جب لوگ سوئے ہوئے ہوں. میرے کچھ طلبہ روزہ رکھتے ہیں رات, یہ جمعرات اور سوموار کا, اور کچھ کلاسیں ختم ہو جاتی ہیں, قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں, اللہ کی قسم دل سے دعائیں نکلتی ہیں, دل سے دعائیں نکلتی ہیں. اللہ کے ان میں مزید برکتیں عطا فرما. کچھ روزہ رکھتے ہیں سوموار اور جمعرات کا, کچھ تہجد بھی پڑھتے ہیں, اللہ سب کو توفیق دے. وصلوا باللیل والناس نیام, رات کی نماز. یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ ام انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا, تھوڑا سا اٹھ جایا کر, تھوڑا سا بڑھا لے, ترتیل سے قرآن پڑھ لے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تو خاصا تھا, کہتے ہیں آپ پر تو لازم تھا, ہمیں تو دعوت دی گئی ہے, ترغیب ہے کہ پڑھو. بابوں کو ویسے ہی نیند نہیں آتی, اٹھ کر نماز پڑھ. کمال کی عورت ہے جب تہجد پڑھتی ہے اور پھر پانی کے چھینٹے خاوند پر مارتی ہے اور اسے بھی کہتی ہے اٹھ تہجد پڑھ لے. اور کمال کا خاوند ہے جو تہجد پڑھتا ہے اور بیوی پر چھینٹے مارتا اور کہتا ہے اٹھ نماز پڑھ لے. دو رکھتے ہی پڑھ لو, تہجد والے تو لکھے جاؤ گے. تتجافا جنوبهم عن المضاجع یدعون ربهم خوفا وطمعا, خوف سے اور لالچ سے اللہ سے تہجد کے وقت سلام سوال کر کر دیکھو اللہ کی کیسی برکتیں اترتی. پتہ نہیں کتنی کتنی مصیبتیں جو ہمیں پتہ ہی نہیں آنی تھی ٹل جاتی ہے. نتیجہ کیا, اگر تم یہ کام کرو گے رات کو نماز, رات کی نماز, لیکن ہے بڑا ہمت کا کام. ان ذالک من عزم الامور, ہے بڑی ہمت کا کام, بڑی ہمت کا کام. ہمارے استاد رحمہ اللہ تو کہتے ہیں انسان تھے آخر, کبھی آنکھ نہ کھلتی تو آ کر جن پاؤں اٹھا کر اٹھا عبداللہ اٹھ تہجد پڑھ لے. اٹھتے تو مصلی بھی پڑا ہوتا اور لوٹے کے اندر پانی بھی گرم موجود ہوتا. وہ کر کے جاتے تھے شاگرد جو الگ بیٹھتے تھے, جو الگ مخلوق ہے. کچھ تو یوں ہیں اللہ کے بندے, اور کچھ ایسے ہیں جو فرض ہی نہیں پڑھتے, فجر ہی نہیں پڑھتے. رات کی تہجد کی نماز تو وہ پڑھے گا نا جو پانچ نمازیں پڑھنے والا ہو, جو فرض نماز پڑھتا ہو وہ پڑھے گا. کوشش کیجئے, کوشش کیجئے, انعام کتنا بڑا ہے. تدخل الجنت بسلام, سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے, اور کیا چاہیے. یہ پہلا خطبہ ہے جو عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی ملاقات کے دوران سن رہے ہیں اور یاد بھی کر رہے ہیں. یہ انہی کا پہلا خطبہ میں انشاءاللہ اگلے جمعے بھی بیان کروں گا, بترتیب جو آئے ہوئے کچھ باتیں. اسلامی معاشرے کی تشکیل, پہلا کام سلام. آج کر کر دے گھر میں جائیں گا نا ذرا, السلام علیکم, بیوی کہے گی یہ کدھروں آیا ہے, زندگی سلام نہیں کدھی کیتا ہے. غیرت ہی برداشت نہیں کرتی کہ خامن بیوی کو سلام کہہ دے, اسے کہہ دیں آپ کیا کر رہی ہیں. وہ ایک طرح پڑھا لکھا آدمی, سچا واقعہ ہے, اس نے اپنی والدہ کی موجودگی میں پہلے کہا کرتا تو کیا کرتی ہے, تو کیا کرتی ہے, تو دفتر کے لوگ چائے پینے آ گئے, وہیں سے انہوں نے آواز دے کر کہا تو کیا کرتی ہے. ان لوگوں نے کہا چودھری عبد المیر صاحب جیسے پڑھے لکھے آدمی, انہوں نے کہا آپ کیسے بات کرتے ہیں عورت سے, بیوی آپ کی, آپ کہہ کر بات کیا کر, آپ کہہ کر. انہوں نے کہا اچھا جی, ہمارے ہاتھ یہ تو ہی تو تڑا چلتا ہے. انہوں نے گھر میں آئے تو وہ نیا نیا دوستوں نے کہا تھا, دوستوں کی بات بندہ زیادہ مان لیتا. وہ کہیں والدہ محترمہ بھی بیٹھی ہوئی تھی اس بندے کی, ان کے سامنے کہہ دیا آپ کیا کرتی ہیں. والدہ کہنے لگی تیری ماں لگتی ہے جو آپ کر رہا ہے. بس یہ تو معاشرہ ہے نا, اور سلامی معاشرے کی تشکیل, پہلا کام گھر میں داخل ہو تو سلام کہو, سامنے بیوی ہو وہ وعلیکم السلام کہے, اللہ کی قسم جھگڑا نہیں ہو سکتا. کیوں, ابلیس باہر رہ گیا,
اس لیے قسم اٹھائی ہے. اور جب ہم بغیر سلام کے اندر جاتے ہیں ابلیس کہتا ہے چل راستہ تو مل گیا, گھر میں پہنچ گئے, اب کھانا بھی ملے گا. اس وقت بھی لڑائی پر لڑائی ہی لڑائی. اللہ ہمیں اس حدیث پر عمل کی توفیق. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ایک اعلان ہے ہمارے یہ بھائی عامر سعید صاحب لاہور سے تشریف لائے ہیں, ان کے بارے میں ہم آپ کو خبر ہی ہے کہ کسی کا اعلان نہیں کرتے. اب کئی سالوں کے بعد ہمارے امیر محترم کا حکم ہے, شیخ جمیل الرحمن حفظہ اللہ تعالی, جو ہمارے پاکستان کے امیر ہیں اور یہ بالکل تصدیق شدہ انسان ہیں, گارنٹی میں ان کی دے سکتا ہوں. یہ ان کے ساتھ کوئی 2.5 کروڑ کا فراڈ ہوا ہے اور یہ کسی مصیبت میں آئے ہیں. 2,11,00,000 احباب نے اللہ کے فضل سے ان کی مدد کی اور یہ کافی قرضہ اتار چکے ہیں. اب 39,00,000 بقایا ہے, تو جاتے ہوئے یہ آخری صف میں وہاں ہوں گے. ان کے پاس تصدیقات بھی موجود ہیں, ٹیلی فون نمبر بھی موجود ہیں, اور میرا کہنا ہی کافی ہے. میں اللہ کا شکر ہے کہ کسی خیر آدمی کی تصدیق نہیں کرتا. تعاون فرمائیں, اللہ آپ کو اور مجھے توفیق عطا فرمائے. اللہم انصر الاسلام والمسلمین, اللہم ایّد الاسلام والمسلمین, اللہم انت الشافی انت الکافی لا شفاء الا شفاؤک شفاء لا یغادر سقما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.